مقدس پیٹ میں بڑھا، کماری مریم سے پیدا ہوا، اس نے پینتوس پلاتوس کے عہد میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، برزخ میں اترا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، خدا قادر مطلق باپ کے دہنے ہاتھ بیٹھا ہے، وہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں مقدس پر کیتھولک کلیسیا، مقدسوں کی شراکت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر، آمین۔ آئے ہم سب اپنی التجائیں خداوند کے حضور پیش کریں۔ دعا کریں، ہم دعا کریں آج کی حضرت جماعت کے لیے کہ پیار سے بڑا خداوند خدا، آج جو خداوند تیرے حضور اپنے سر کو جھکاتے ہیں، خداوند ان کی تمام مناجات اور التجائیں خداوند اپنی بارگاہ میں قبول کر، عزیز و اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ دعا کرتے ہیں آج کے خوبصورت کلام کے لیے کہ پیار سے بڑا خداوند خدا ہم کو خداوند فضل عطا کرے تاکہ آج کے اس کلام کو ہم اپنی زندگی میں عمل میں لا سکیں، عزیز و اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔